رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابی ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ کو فرمایا تھا، تعوذوا باللہ من شیاطین الانس والجن، شیطانوں کے بارے میں اللہ کی پناہ طلب کیا کرو جو شیطان جنوں میں سے ہے اور انسانوں میں سے ہے۔ صحابی سوال کرتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اول الانس شیاطین، شیطان تو جنوں میں سے ہے، کیا انسانوں میں بھی کوئی شیطان ہوتا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍ عَدُوًا شَيَاطِينَ الْإِنسِ وَالْجِنِ، انبیاء جتنے بھی آئے ہیں اللہ عز و جلال فرماتے ہیں ان کے دشمن شیاطین تھے، جنوں میں سے بھی اور انسانوں میں سے بھی، من الجنة والناس، شیطان ہے تو جنوں میں سے ہے لیکن کچھ انسان بھی شیطانی کردار ادا کرتے ہیں،